نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اطيع الله والرسول اتباع تو ایک اعلی درجے کا نام ہے کہ جس میں صرف اللہ کے رسول کا حکم نہیں دیکھا جائے گا بلکہ یہ کہ دیکھا جائے گا ان کی پسند کیا ہے, اس کا تعلق محبت سے ہے. لیکن اگر اطاعت نہیں اتباع نہیں کر سکتے تو کم درجہ پھر کیا ہے؟ کم از کم اللہ کے رسول کے احکامات کو تو مانو, ان کی اطاعت تو کرو, جو بھی انہوں نے حکم دیا ہے اس پر تو عمل کرو. تو قل اطیع اللہ والرسول, اے نبی کہہ دیجئے اطاعت کرو اللہ کی اور رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ اس کے رسول کا کہنا مانو. فَإِن تَوَلَّوْا, اور اے عیسائیو اگر تم اللہ کے رسول کا کہنا نہیں مانتے, اللہ کی اطاعت نہیں کرتے, فَإِن تَوَلَّوْا, پھر اگر تم پھر گئے, فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ, تو کان کھول کر سن لو کہ اللہ تعالیٰ کو ایسے کافروں سے محبت نہیں ہے. یہاں پر سورہ آل عمران کے پہلے حصے کا پہلا جوس مکمل ہوا کہ جس میں عمومی اعتبار سے جنرلی اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحیح عقائد بیان کیے اور عیسائیوں کے غلط عقائد اور ان کی غلط جو رسومات اور ترجیحات تھی ان کی نفی کی. اب براہ راست گفتگو آ رہی ہے آیت نمبر 33 سے لے کر اور چھٹے رکوع کے اختتام تک عیسائیوں سے, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جو ان کا غلو ہے کہ ان کو انہوں نے خدا کا بیٹا قرار دے کر خدائی میں شریک کر دیا, اب اس کی براہ راست نفی آ رہی ہے. فرمایا ان اللہ اصطفى آدم و نوح و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین, بے شک اللہ تعالیٰ نے چن لیا حضرت آدم علیہ السلام کو, انہیں پہلا انسان بھی بنایا, پہلا نبی بھی بنایا, و نوحن, اور چن لیا نوح علیہ السلام کو, ان کو آدم ثانی بنایا, ان کے بعد جتنی نسل انسانی چلی ہے انہی کے تین بیٹوں سے چلی ہے, وہ آلہ ابراہیم, اور آل ابراہیم کو اللہ نے چن لیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد جتنے نبی آئے انہی کی آل انہی کی اولاد میں آئے, وہ آلہ عمران, اور اللہ نے آل عمران کو چن لیا. حضرت عمران کون ہیں؟ حضرت مریم کے والد, اور آل عمران کی فضیلت کیا ہے وہ اسی صورت میں آ رہی ہے, ابھی ہمارے سامنے آئے گی. اتنا اہم مضمون کہ پوری صورت کا نام ہے آل عمران. تو اللہ نے حضرت عمران کی آل کو بھی چن لیا, علی العالمین, تمام جہان والوں پر, ذریتم بعضہا من بعض, ان میں سے بعض بعض کی اولاد تھے. آدم علیہ السلام کی اولاد تو سبھی ہیں, اور پھر نوح علیہ السلام ہی کی اولاد میں حضرت ابراہیم بھی تھے اور حضرت عمران بھی تھے, اور اس کے بعد حضرت ابراہیم کی اولاد میں سے حضرت عمران تھے, تو ان میں سے بعض بعض کی اولاد ہیں. واللہ سمیع علیم, اللہ سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے. اس قالت امرأۃ عمران, یاد کرو جب کہ حضرت عمران کی زوجہ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے عرض کی, رب انی نظرت لک ما فی بطنی محررن, کہ بے شک میں آپ کی, اے اللہ میں آپ کی نظر کرتی ہوں اس بچے کو جو کہ میرے وجود میں ہے, محررن, بالکل خالص کرتے ہوئے, یعنی جو بچہ میرے ہاں پیدا ہونے والا ہے میں اسے دین کی خدمت کے لیے وقف کر دوں گی. انی نظرت لک ما فی بطنی محررن, بے شک جو کچھ میرے وجود میں ہے میں اس بچے کو بالکل خالص کرتے ہوئے, آزاد کرتے ہوئے آپ کے دین کے لیے وقف کر رہی ہوں. فتقبل منی, تو اے اللہ میری یہ نظر قبول فرما. انک انت السمیع العلیم, بے شک اے اللہ تو ہی سب کچھ سننے والا اور تو ہی سب کچھ جاننے والا ہے. فلما وضعتھا, تو جب اس خاتون نے ایک بچی کو جنم دیا, جب بھی کوئی خاتون ایسی نظر مانتی تھی تو عام طور پر اس کے ہاں لڑکا پیدا ہوتا تھا, یہ پہلا موقع تھا کہ عجیب بات ہوئی لڑکی پیدا ہو گئی. فلما وضعتھا, تو جب اس خاتون نے بچی کو جنم دیا, قالت, تو کہا, رب انی وضعتھا انثیٰ, اے میرے رب میں نے تو ایک بچی کو جنم دیا ہے. اب اللہ کے الفاظ ہیں, واللہ اعلم بما وضعت, اور اللہ تعالیٰ خوب جانتا تھا کہ اس نے کس کو جنم دیا ہے. ولیس الذکر کالانثیٰ, لفظی ترجمہ ہوگا,
और नहीं होता लड़का लड़की जैसा। लेकिन मौलाना इस्लाही साहब ने बड़ा उम्दा तर्जमा किया है यहाँ पर कि कहाँ होता लड़का इस लड़की जैसा। ये लड़की तो बड़े नसीब वाली है, इस लड़की को तो अभी आगे अल्फाज आ रहे हैं कि अल्लाह ने तमाम जहान की औरतों पर फजीलत दी है। तो वलैसा ज़करो कल उनसा, कहाँ होता लड़का इस लड़की जैसा। ये लड़की बड़े नसीबों वाली है। व इन्नी समय तो हा मरियम, और उस खातून ने कहा कि मैंने इस बच्ची का नाम रखा है मरियम। व इन्नी ओईज़ुहा बिका बज़ुर्रियतहा मिनश शैतानिर रजीम, और बेशक ऐ अल्लाह मैं इसको भी और इसकी औलाद को भी आपकी पनाह में देती हूँ मर्दूद शैतान के हमलों से। अकूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन।